Assalamu alaikum students, welcome back after the Eid holidays and hopefully you had a very wonderful Eid. So let's start our lesson number 2, using the scientific method by Daryl Bernard and Lon Edwards. इस लेसन में हम देखेंगे कि साइंटिफिक मेथड के इस्तेमाल से हमारी ज़िंदगियों में और ख़ुद हमारे अंदर किस तरह की तब्दीलियाँ आई हैं। साइंसी तरीक़ाकार के इस्तेमाल ने हमें किस हद तक मुतासिर किया है और क्या क्या तब्दीलियाँ हमारे अंदर आई हैं। तो एक इंटरेस्टिंग सा ऐसे है, आप यकीनन एंजॉय करेंगे इसको। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि साइंस किस किस्म की तब्दीलियाँ हमारे अंदर लेके आई है। All of us have benefited greatly from the use of scientific method. तो हम सब ने बहुत ज़्यादा फ़ायदा लिया है, फ़ायदा उठाया है साइंटिफिक मेथड को इस्तेमाल करके इन सॉल्विंग प्रॉब्लम्स, ऐसे मसलों को हल करने में, सच एज़ दोज वो वाले मसाइल डीलिंग विद द मेंटेनेंस ऑफ हेल्थ, जिनका ताल्लुक़ मेंटेनेंस, बहाली, बरकरार रखना किसी चीज़ को, तो सेहत की बहाली से है जिनका ताल्लुक़। द प्रोडक्शन एंड प्रिजर्वेशन ऑफ फूड्स, खुराक को पैदा करना और फिर उसको महफूज करना। द कंस्ट्रक्शन ऑफ आवर होम्स, अपने घरों की तामीर। एंड द इम्प्रूवमेंट, और जो बेहतरी है इन कम्युनिकेशन एंड ट्रांसपोर्टेशन। कम्युनिकेशन जो आपके राब्ते के ज़रिए हैं, जिनको आप ज़राए मवासलात कहते हैं। एंड ट्रांसपोर्टेशन, चीज़ों का एक जगह से दूसरी जगह तक जाना, नक़ल व हमल। तो ये इन सारे चीज़ों से मुतल्लिक़ा जो भी मसाइल थे, उनको हल करने में हमने साइंटिफिक मेथड के इस्तेमाल से बहुत ज़्यादा मदद ली है, फ़ायदा उठाया है। अब हम आगे तफसील से बात करेंगे कि इन तमाम शोबों में किस तरह साइंटिफिक मेथड के इस्तेमाल ने हमें हेल्प आउट किया है। नॉट ओनली हैव आवर वेज ऑफ लिविंग चेंज्ड, ना सिर्फ हमारा तर्ज़ ज़िंदगी, रहन सहन का तौर तरीका वो बदला है, बट पीपल देमसेल्व्स हैव आल्सो बीन चेंज्ड, बल्कि लोग बज़ाते ख़ुद भी बदल गए हैं। तो ये एक इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है, आप इससे एग्री करेंगे यकीनन, कि साइंस ने ना सिर्फ हमारे रहन सहन पर असर डाला है, बल्कि हमारी सोच, हमारी शख्सियत, हम खुद भी काफ़ी बदल गए हैं साइंस की वजह से। और ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज़हन में रखिए, नॉट ओनली से जब कोई सेंटेंस स्टार्ट हो रहा हो, एक क्लास के शुरू में अगर नॉट ओनली लगा हुआ है तो दूसरी क्लास में बट आल्सो आना चाहिए। एक तो ये बात, पहला पॉइंट। तो यहाँ पहली क्लास के शुरू में नॉट ओनली लगा हुआ है और दूसरी क्लास के साथ बट आल्सो लगा हुआ है, बिल्कुल। एक तो इस बात का ख्याल रखना है। दूसरा ये कि ऐसे सारे कंजंक्शन जो पेयर की शक्ल में आए, कोरिलेटिव कंजंक्शन कहलाते हैं। तो नॉट ओनली का पेयर है बट आल्सो के साथ, एक क्लास के साथ नॉट ओनली लगेगा तो दूसरी क्लॉज के साथ बट आल्सो लगेगा। अभी क्लॉज क्या होती है और कंजंक्शन क्या होते हैं, इस पर हम फर्स्ट ईयर में तफसील से बात कर चुके हैं। और तीसरी बात जो याद रखने की है वो ये है, और यकीनन वो भी आपको याद होगी, कि ऐसे सारे कंजंक्शन जो नेगेटिव मीनिंग देते हैं और वो किसी क्लास के शुरू में आते हैं, तो फिर उस क्लास का हेल्पिंग वर्ब जो है वो सब्जेक्ट से पहले लगाना पड़ता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, इस क्लास का जो नॉर्मल स्ट्रक्चर होता वो होता आवर वेज ऑफ लिविंग हैव चेंज्ड, लेकिन नॉट ओनली लगने की वजह से हैव जो कि हेल्पिंग वर्ब के तौर पे इस्तेमाल हो रहा था वो हमने सब्जेक्ट से पहले लगा दी। तो अगर आपको याद पड़ता हो, फर्स्ट ईयर में हमने पढ़ा था, थैंक यू मैम, लेसन में नॉर डिड शी वॉच हर पर्स। तो नॉर लगने की वजह से शी वॉच्ड को क्या कर दिया गया,
डिड शी वॉच कर दिया गया। या लेसन नंबर 2 में था ओनली ट्वाइस डिड माई फादर स्टॉप, तो डिड भी लगा दिया गया। तो वो तो खैर स्ट्रेस के लिए था। तो उम्मीद है आप इस पॉइंट को ज़हन में रखेंगे। नॉट ओनली आवर वेज ऑफ लिविंग हैव चेंज की बजाय हम क्या कहेंगे, नॉट ओनली हैव आवर वेज ऑफ लिविंग चेंज। तो 2 तब्दीलियाँ आई हैं जी, हमारे वेज ऑफ लिविंग के अंदर और हमारे अंदर खुद भी। टुडे वी आर बेटर एबल, आजकल हम बेहतर तौर पर इस काबिल हो गए हैं टू एक्सप्लेन हैपनिंग्स, कि हम वजाहत कर सकते हैं उन वाक़यात की विच यूज़ टू बी कंसिडर्ड स्ट्रेंज एंड मिस्टीरियस, जो कि समझे जाते थे कंसिडर्ड, क्या समझे जाते थे, स्ट्रेंज थोड़े अजीब, एंड मिस्टीरियस और पुरस्कार समझ में ना आने वाले, एनिग्मेटिक। तो वो वाक़यात जो माजी में थोड़े अजीब और पुरस्कार समझे जाते थे, उनकी आज हम बेहतर तौर पर वजाहत के काबिल हो चुके हैं। तो अगर आप इंसान की तारीख़ पे नज़र डालें तो उसके इर्द गिर्द बहुत से ऐसे हैपनिंग्स हो रही होती थी, नेचुरल फिनोमेना थे जिसकी उसको समझ नहीं आती थी, उसे कुछ पता नहीं चलता था ये सूरज निकलता किधर से है और कहाँ चला जाता है, रात को सितारे आ जाते हैं, सूरज ग़ुरूब होता है, तुलू होता है, फिर ये बादल कहाँ से आते हैं, आसमान पर बिजली चमकती है तो ये क्या है। तो वो इन सब चीज़ों से डर जाता था, ज़लज़ला क्यों आता है, सैलाब आते थे, तो इन सब को वो ऐसे वाक़यात समझता था जो कि उसके अक़ल से बाहर हैं और उनका ताल्लुक़ वो कोई ऐसी क़ुव्वतों से जोड़ता था जो गवर्निंग फोर्सेस हैं इस अर्थ की, और फिर वो उनके आगे सजदा रेज़ हो जाता था। तो इंसान ने हर उस चीज़ की पूजा करना शुरू कर दी जो उसकी समझ में नहीं आती थी। आग या उसके फ़ायदेमंद या उसके लिए फ़ायदेमंद थी, जैसे आग की मिसाल लीजिए, आग उसको हरारत मुहैया करती थी, उसके लिए खाना पकाने का काम करती थी, और फिर जब फैल जाती थी तो काबू में नहीं आती थी। तो वक्त वक्त आग से उसका रिश्ता डर का और ज़िंदगी का रिश्ता था। तो आग की पूजा करना शुरू कर दी उसने, सितारों की पूजा करना, सूरज की पूजा करना शुरू, आसमानी बिजली की पूजा करना शुरू कर दी। तो उन सब के पीछे वजूहात बुनियादी तौर पर यही थी। तो ये सारी चीज़ें उसको समझ में नहीं आती थीं कि ऐसा क्यों होता है। तो उसके पास फिर एक ही रास्ता बन जाता था कि वो इन से डर जाए। लेकिन आजकल का इंसान जिसने साइंस के ज़रिए इन सब चीज़ों को परखा और जान लिया, तो अब वो बेहतर तौर पर बता सकता है कि ज़लज़ले क्यों आते हैं, सूरज किधर से आता है, कहाँ चला जाता है, आसमान पर बिजली क्यों चमकती है। लिहाजा उसकी अंडरस्टैंडिंग इन मामलात के बारे में बेहतर हो गई है, और वो सारे मामलात जो एक ज़माने में बड़े अजीब और बड़े पुरअसरार समझे जाते थे, अब वो अच्छी तरह से उनको ना सिर्फ समझ सकता है बल्कि एक्सप्लेन भी कर सकता है। Although there is still need for improvement, हाँ ये बात है कि हम हतमी तौर पे नहीं कह सकते, अभी भी दुनिया के बहुत सारे खित्तों में इन चीज़ों को इस तरह लिया जाता है, तो इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत तो है। We are now generally less fearful, हम आम तौर पर कम खौफज़दा होते हैं देन आवर फादर्स एंड ग्रैंड फादर्स were, जितने हमारे आबा व अजदाद इन सब चीज़ों से डरते थे, हम निस्बतन कम डरते हैं। अब डरने का मतलब ये नहीं कि भाई वो कोई बड़े डरपोक किस्म के लोग थे हमारे एंसेस्टर्स या फोर फादर्स, बल्कि इसका मतलब ये लिया जा रहा है कि वो ये सब चीज़ें उसकी समझ में नहीं आती थी, तो उसके ज़हन पे खौफ सा सवार रहता था, और हम इन चीज़ों को अच्छी तरह से समझ लेते होते हैं, लिहाजा हमारे अंदर वो खौफ की कैफियत पैदा नहीं होती है। हम उससे बचाव के रास्ते सोचते हैं, आसमानी बिजली से कैसे बचना है, ज़लज़ले से कैसे बचना है। वी आर आल्सो मोर क्रिटिकल, और हम ज़्यादा क्रिटिकल हो गए हैं। क्रिटिकल का लफ्ज़ जो है वो बेसिकली एनालिटिकल के मानों में इस्तेमाल हुआ है, लॉजिकल, मंतकी। मंतक और मंतकी का मतलब जो ऐसी बात जिसको आपका दिमाग दुरुस्त तस्लीम करे कि ऐसा हो सकता है, ये मुमकिन है, वो लॉजिकल कहलाती है।
تو ہم بھی اپنی تھنکنگ میں اپنی سوچ میں کرٹیکل ہو گئے ہیں، یعنی ہم بڑے دھیان سے چیزوں کو انالائز کر سکتے ہیں، ان کا جائزہ لے سکتے ہیں دین آور اینسسٹرس۔ تو ہم چیزوں پر آنکھیں بند کر کے یقین اب نہیں کرتے، ان کا تجزیہ کرتے ہیں، ان کو جائزہ لیتے ہیں، ان کو پرکھتے ہیں اور پھر ان کے بارے میں اپنی رائے قائم کرتے ہیں۔ تو اس معاملے میں ہم اپنے اینسسٹرز یا آباء و اجداد یا گرینڈ فادر سے کافی بہتر ہیں۔ تو یہ وہ تبدیلی ہے جو سائنس ہمارے اندر لے کے آئی ہے، ہماری سوچ کے اندر لے کے آئی ہے۔ This lesson should help you understand، یہ لیسن آپ کو یہ بات سمجھنے میں مدد دے گا how the use of scientific method has improved living conditions، کس طرح سائنسی طریقہ کار کے استعمال نے نہ صرف ہماری لیونگ کنڈیشنز بہتر کی ہیں، ہمارے رہن سہن کی حالتیں جو ہیں ان کو بہتر کیا ہے، اینڈ چینج پیپل، اور ساتھ ساتھ اس نے لوگوں کو بھی تبدیل کیا ہے۔ ہیلپ کے بارے میں ایک بات یاد رکھیے کہ جب یہ ورب کے طور پہ استعمال ہوتا ہے تو اس کے آگے بھی ہم عام طور پر بیئر انفینیٹیو لگاتے ہیں۔ اب بیئر انفینیٹیو سے آپ واقف ہیں اچھی طرح، جب ہم انفینیٹیو ٹو کے بغیر استعمال کریں تو یہاں بھی آپ دیکھیے ہیلپ یو ٹو انڈرسٹینڈ کی بجائے ہیلپ یو انڈرسٹینڈ، یعنی انفینیٹیو کی بجائے بیئر انفینیٹیو لگا ہوا ہے، ٹو کے بغیر انڈرسٹینڈ لکھا ہوا ہے۔ اٹ شوڈ آلسو ہیلپ یو انڈرسٹینڈ، یہاں ایک بار پھر ہیلپ یو انڈرسٹینڈ ہے۔ تو یہ لیسن آپ کو یہ سمجھنے میں بھی مدد دے گا ہاؤ یو کین میک بیٹر یوز آف دا سائنٹیفک میتھڈ، آپ کس طرح بہتر استعمال کر سکتے ہیں سائنٹیفک میتھڈ کا ان یور ایوری ڈے لیونگ، اپنی روزمرہ کی زندگی میں آپ ان سب کا بہتر طریقے سے کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو جو پہلا ہمارا شعبہ ہے جس میں سائنس نے گراں قدر خدمات سر انجام دی ہیں وہ ہے ہیلتھ کا، بیٹر کنٹرول آف ڈیزیز، بیماریوں پر بہتر طریقے سے قابو پانا، یہ پہلا کمال ہے سائنسی طریقہ کار کے استعمال کا۔ جو پہلا فائدہ انسان نے لیا ہے وہ اس شعبے کے اندر لیا ہے۔ If you had been born 2000 years ago، اگر آپ 2000 سال پہلے پیدا ہوئے ہوتے، تو یہ 2000 ہے، 2000s نہیں ہے اور ہو بھی نہیں سکتا۔ ایسے سارے جو ورڈز ہیں جو نمبر کو ظاہر کرتے ہیں، جیسے ڈزن ہو گیا، اسکور، 20، 100، 1000، ملین، تو ان کو جمع نہیں کیا جاتا، یعنی 1 بھی 100 رہے گا اور 2 بھی 100 ہی رہے گا، ہنڈریڈز نہیں ہوگا۔ I have 100 روپیز اور I have 200 روپیز، 1 بھی 100 اور 2 بھی 100۔ لیکن جب ایسے بغیر کوئی نمبر یوز کیے ایسے ہی بات کرنی ہو کہ سینکڑوں اور ہزاروں کہنا ہو ان گنت، تو پھر آپ ان کو ہنڈریڈز یا تھاؤزنڈز کہہ سکتے ہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں I have hundreds of rupees، تو یہاں 100 کے ساتھ کوئی بھی نمبر استعمال نہیں کیا گیا، نہ 1 نہ 2 یا 3، تو اب یہاں پہ آپ ہنڈریڈز کہہ سکتے ہیں اور ساتھ آپ کو آف بھی لگانا پڑے گا۔ اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں thousands of people were there، thousands of، تو یہاں 1000، 2000، لیکن thousands of۔ تو اگر آپ پیدا ہوئے ہوتے 200 سال پہلے، you would have had about 1 chance in 8، تو آپ کے پاس 8 میں سے 1 موقع ہوتا of living to be 1 year old، 1 سال کی عمر تک زندہ رہنے کا 8 میں سے 1 کا چانس ہوتا آپ کا۔ اس کو آپ سمجھ رہے ہیں؟ in other words in those days about 7 out of 8 babies died before reaching their first birthday، کہ اس زمانے میں 8 میں سے 7 بچے جو تھے وہ اپنی پہلی سالگرہ تک بھی نہیں پہنچ پاتے تھے، 1 بچہ 8 میں سے 1 سال کی عمر پوری کرتا تھا۔ تو یہ انفینٹ مورٹیلیٹی ریٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کس قدر زیادہ تھا۔ سپوز یو ہیڈ بین این انیولی اسٹرانگ لٹل فیلو، آپ فرض کر لیجیے آپ غیر معمولی حد تک مضبوط بچے تھے، اینڈ ہیڈ لیوڈ تھرو، اور آپ نے گزار لیا دیٹ فرسٹ ایئر، وہ پہلا سال۔ تو ظاہر ہے اب ان 8 میں سے ایوریج نکالی گئی ہے، جو ایک بچہ سروائیو کرتا ہوگا وہ وہی ہوتا ہوگا جو بڑا ہیلتھی اور بڑا اسٹرانگ ہوتا ہوگا۔ ویری لائکلی
اس بات کا بہت زیادہ امکان ہے before you were 6 year old، اس سے پہلے کہ آپ 6 سال کے ہوں، you would have had small pox، آپ شکار ہو جائیں چیچک کا، اس میں مبتلا ہو سکتے تھے. اینڈ بائی دا ٹائم یو ریچ دا ایج آف 12، اور جس وقت تک آپ 12 سال کی عمر کے ہوں، یو وڈ ہیو انڈاؤٹیڈلی ہیو ہیڈ میزلس، انڈاؤٹیڈلی، بلا شک و شبہ، اس میں کوئی شک والی بات ہی نہیں ہے، لازمی طور پر آپ نے شکار ہونا تھا کس کا، میزلس، خسرے میں مبتلا ہو چکے ہوں گے. اینڈ بائی دا ٹائم یو ریچ دا ایج آف 12، اور 12 سال کی عمر تک یو وڈ انڈاؤٹیڈلی ہیو دا میزلس، آپ مبتلا ہو جائیں گے کس کے اندر، خسرے میں. ہوپنگ کف، کالی کھانسی. اسکارلیٹ فیور، اسکارلیٹ کا مطلب ہوتا ہے سرخ بخار. اینڈ ڈپتھیریا اور خناق، یہ بچوں کی بیماری ہے گلے کی. تو یہ سب بیماریاں بھی جھیلنی ہیں آپ نے، کچھ 6 سال کی عمر تک، کچھ 12 سال کی عمر تک. اب یہ سارے وہ آبسٹیکلز ہیں، ہنڈرنسز ہیں جن کو عبور کرنا ہے. کسی ایک میں ہنستا بچہ اور اینڈ ہی واز نو مور، تو ان سب میں سے گزر کے ایون دین یور بیٹل فار لائف واز ناٹ اوور، آپ کی زندگی کے لیے یہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوتی تھی. یلو فیور، ملیریا، ٹائفس، کولرا، ٹائفائڈ فیور، اینڈ ایون انفلوئنزا، تو یہ ساری بیماریاں ون سٹارٹڈ، جب ایک بار شروع ہو جاتی، اسپریڈ تھرو اے کمیونٹی، تو یہ پورے علاقے میں پھیل جاتی تھیں. لائف واز موسٹ انسرٹن، زندگی بہت ہی غیر یقینی تھی. A person lived to be more than 30 years of age، ایسا شخص جو 30 سال سے زیادہ کی عمر تک زندہ رہ جاتا، was indeed fortunate، وہ حقیقتاً خوش قسمت تصور ہوتا تھا. یہاں اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہمارے یہاں عام طور پر دیہاتوں میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ بہت لمبی لمبی عمریں ہوا کرتی تھیں، اور یہاں تو کچھ اور کہا جا رہا ہے کہ 30 سال سے اوپر جانے والے خوش قسمت ہوتے تھے. تو یہ دونوں سٹیٹمنٹس اپنی جگہ پر کنٹراڈکٹری لگ رہی ہیں، اپیرنٹلی متضاد لگ رہی ہیں، لیکن یہ دونوں درست ہیں. ایک تو یہ ہے کہ شرح بچوں کی پیدائش کی شرح زیادہ تھی، اور لیکن اس میں سے اکثر بچے 1 2 3 4 5 7 سال کی عمر تک کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہو کے انتقال کر جاتے تھے، اور جو ایک آدھ بچ جاتا تھا وہ پھر اتنا اسٹرانگ اور ہیلتھی ہوتا تھا کہ وہ پھر کافی لمبا عرصہ جی سکتا تھا، زندہ رہ جاتا تھا. تو زندگی اس زمانے میں بہت غیر یقینی تھی، اور ایک ایسا شخص جو 30 سال سے اوپر تک جی لیتا اس کو خوش قسمت تصور کیا جاتا تھا. اٹ از انبلیویبل، اب اس بات پر یقین ہی نہیں آتا that such conditions could have existed so short a time ago، اتنا تھوڑا عرصہ پہلے، صرف 200 سال پہلے اس طرح کے حالات جو تھے وہ موجود تھے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میڈیکل سائنس جو ہمارے یہاں اس وقت بڑے عروج پہ جا رہی ہے، اس کی عمر کوئی اتنی زیادہ نہیں ہے، صرف 200 سال پہلے تک یہ بے شمار بیماریاں یہ قابو سے باہر تھیں، جن کا بھی اوپر آپ نے ذکر پڑا. لیکن اب تو ان سب کی ویکسینیشن ہو جاتی ہے بچوں کو، اور ایسا کوئی خطرناک ان کو تصور نہیں کیا جاتا. اب ذرا آج کل کے حالات کا موازنہ بھی کر لیجئے. ٹوڈے بیبیز آر بورن ان ہاسپٹلس، بچے اسپتالوں میں پیدا ہوتے ہیں. ویئر دیر از لٹل لائکلیہڈ، لٹل کا مطلب نہ ہونے کے برابر، آپ کو پتہ ہی ہے، لٹل کا مطلب تھوڑا سا، اور لٹل کا مطلب نہ ہونے کے برابر. لائکلیہڈ کہتے ہیں پاسبلٹی کو، امکان کو، پروبیبلٹی کو آف دیئر گیٹنگ اے ڈیزیز. تو آج کل بچے پیدا ہوتے ہیں اسپتالوں میں جہاں ان کا کسی بیماری میں مبتلا ہونے کا امکان نہ ہونے کا کے برابر ہے. ینگ پیپل آر ٹریٹڈ، نوجوانوں کا پھر علاج کر لیا جاتا ہے ٹو پروٹیکٹ دیم اگینسٹ اسمال پاکس، ڈپتیریا اینڈ ٹائفائڈ فیور، اور ان کا چیچک اور خناق اور ٹائفائڈ بخار سے محفوظ کر لیا جاتا ہے ان کو. ٹوڈے اے پرسن کین ایکسپیکٹ ٹو لیو ٹو بی آلموسٹ 70 ایئرز اولڈ، آج کل دنیا میں ایک شخص جو ہے وہ توقع کر سکتا ہے کہ وہ 70 سال سے زیادہ زندہ رہ پائے گا. اور میڈیکل سائنس نے یہ کام بھی کیا ہے کہ لوگوں کی ایوریج جو ایج ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے،
خاص طور پہ جاپان کی مثال اس میں دی جاتی ہے اس سلسلے میں کہ وہاں پہ اب بوڑھوں کی تعداد کافی زیادہ بڑھ رہی ہے. ان ادر ورڈ دوسرے لفظوں میں مور دین 30 ایئرز ہیو بین ایڈیڈ ٹو دا ایکسپیکٹڈ لینتھ آف مینز لائف. انسان کی عمر کی جو متوقع لمبائی تھی 30 سال 35 سال اب وہ تقریباً دگنی ہو چکی ہے اور اس میں 30 سال کا اضافہ ہو چکا ہے. جو پہلے 30-35 تھی اب 70 تک وہ توقع کی جا سکتی ہے. دیز چینجز ہیو بین میڈ پاسبل. اور یہ تبدیلیاں ممکن کیسے ہوئی ہیں؟ بائی یوز آف دا سائنٹیفک میتھڈ، کہ ہم نے استعمال کیا ہے سائنٹیفک میتھڈ کا ٹو سولو سچ پرابلمس، ایسے مسئلوں کو حل کرنے کے لیے، ایز دا کازز آف ڈیزیز اینڈ اٹس پریونشن، کہ بیماری کا وجوہات کا سبب لگانا اور پھر ان سے بچاؤ کرنا. یہ کاز آف ڈیزیز یہ امپورٹنٹ ہے کہ بیماری کی اس کی وجہ کا پتہ چلانا، چونکہ صرف 200-250 سال پہلے تک تو جم نام کی چیز سے بھی انسان واقف نہیں تھے اور یہ کہا جاتا تھا کہ شاید بیماریاں پھیلتی ہیں کچھ اور وجوہات کی بنیاد پر. تو بیماری اور موت جو تھی اس کو اٹیچ کیا جاتا تھا انہی ان سین پاورز کے ساتھ اور اسی طرف پھر ان کا علاج بھی ڈھونڈا جاتا تھا. لیکن جب سے یہ پتہ چلا کہ ہر بیماری کے پیچھے کوئی نہ کوئی یہ آرگنزمز ہیں، مائکروسکوپک آرگنزمز ہیں، تو جب اس کو پھر یہ پتہ چل گیا تو پھر ان کو مارنے کے طریقے بھی ڈھونڈے جانے لگے اور ان سے پریونشن کے طریقے بھی ڈھونڈے جانے لگے، جس میں ویکسینیشن بھی شامل ہے. تو آج ہم نے تھوڑا سا تعارفی پیراگراف ایک پڑھا کہ سائنس نے ہیلپ کس طرح کی ہے ہماری، اور پھر ہم نے بیٹر کنٹرول آف ڈیزیز کو ڈسکس کیا کہ کس طرح سائنٹیفک میتھڈ نے بیماریوں پر بہتر طریقے سے قابو پانے میں ہماری مدد کی ہے. تھینک یو سو مچ. ہیو اے نائس ڈے.